अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए प्रोग्राम और एक नए मेहमान के साथ आपका होस्ट हसन नवाज अली हाजिर खिदमत है। आज मेरी मेहमान इंतहाई टैलेंटेड और ख़ूबसूरत फ़नकारा हैं। उन्होंने बहुत सारी फ़िल्मों में काम किया, इसके अलावा उन्होंने जिस शोबे में काम किया वो अपनी ज़बानी खुद हमें बताएंगी। तो साइमा जमा जान हमारे साथ हैं और उनसे पूछते हैं साइमा जान से कि आजकल वो किस फिल्म में काम कर रही हैं और माजी में जो कुछ कर चुकी हैं वो तो हम आहिस्ता आहिस्ता सवालात के ज़रिए उनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम साइमा जी, कैसी हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइए कि आपने जान सिर्फ इसलिए लगाया अपने साथ कि साइमा पहले थी, फिर एक दूसरी साइमा आई और फिर आप भी शोबिज़ में एंटर हो गई, तो आपने कहा थोड़ा सा नाम मुख्तलिफ कर लूँ? नहीं, साइमा जान तो मेरे जो है अबू जान जो है उनका नाम जान मोहम्मद, इसलिए मैंने साइमा जान नाम रखा। अच्छा अच्छा, यानी आपने अपने वालिद साहब के नाम के हवाले से साइमा जान नाम रखा है, इसमें और कोई बात नहीं है? जी, और कोई बात नहीं। आपका यह ओरिजिनल नेम है? नहीं, मेरा ओरिजिनल नेम नहीं है और मैंने ये नाम साइमा से ही रखा था क्योंकि मुझे वो अच्छी लगती थी। लगती थी और मैं उनकी परफॉर्मेंस से बहुत मुतासर थी। मैंने नाम अपना साइमा उन्हीं को देख के रखा है। अच्छा, आप की फर्स्ट एंट्री जो है शोबिज़ में वो थिएटर में हुई या टेलीविज़न में? ओ सॉरी, फिल्म में। मेरी फर्स्ट एंट्री जो है वो थिएटर में हुई है। मैंने थिएटर से आगाज़ किया फिल्म इंडस्ट्री को। अच्छा, यानी जब आपने शोबिज़ में आने का सोचा तो थिएटर आपके जो है पसंदीदा शोबा था? जी। अच्छा, थिएटर में इसलिए आप आएंगे, थिएटर में शोहरत जल्दी मिल जाती है? नहीं, ये पता नहीं था कि शोहरत थिएटर से मिलनी या फिल्म से मिलनी, ये नहीं पता था। बस जब मैं पहली बार आई तो थिएटर में ही आई थी। थिएटर से मुझे एक फ़िल्म मिली थी इंसाफ, फिर उसके बाद इंसाफ लेती फिल्म इंडस्ट्री में आ गई। अच्छा अच्छा, यानी आपने फिर सोचा कि क्यों ना मैं दोनों शोबों में इंसाफ करूं। हाँ जी, ठीक है, फिल्म में भी और थिएटर में भी। इन दिनों भी आप थिएटर कर रही हैं? नहीं, अब नहीं कर रही। थिएटर बिल्कुल छोड़ दिया आपने? नहीं, बिल्कुल छोड़ा नहीं है। हालात अच्छे हो जाएंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। नहीं, हालात किसके, थिएटर के या आपके? दोनों, थिएटर के भी हमारे भी। अब ये जो लॉकडाउन की वजह से हालात हुए हैं वो तो सबको ही पता है। नहीं, अब तो थिएटर खुल गए हैं माशाल्लाह, तमाम थिएटर्स में पंजाब भर में काम हो रहा है और तमाम आर्टिस्ट काम कर रहे हैं। हम भी कर लेंगे, ख्वाहिशमंद है। अच्छा, कहाँ से आगाज़ किया था थिएटर का आपने? लाहौर से या बाहर? नहीं, लाहौर से ही। मैंने लाहौर में सारा काम किया है और सिर्फ एक ड्रामा मैंने मुल्तान में किया था, जवार बलोच साहब का। पहली बार किस थिएटर में एंट्री दी थी आपने? पहली बार कज़ाफ़ी में। अच्छा जी, कल्चर कॉम्प्लेक्स में? जी जी। हॉल नंबर 1 में, 2 में? हॉल नंबर 1 में। अच्छा अच्छा, फिर कज़ाफ़ी के बाद सफ़र कहाँ कहाँ जारी रहा? फिर कज़ाफ़ी के बाद मैंने बाग़े जना में किया, उसके बाद फिर मैंने महफिल में भी किया, उसके बाद मैं फिल्म इंडस्ट्री में आ गई दोबारा, फिर मैंने किया। अच्छा, दोबारा फिर थिएटर में किया। महफिल आपकी आखिरी एंट्री थी? हाँ, कितने साल गुजर गए? ये मैंने किया था 2014 में किया था। अच्छा, वो उस दिन आपने एक बात की थी जो मुझे गुज़िश्ता मुलाकात की याद आ रही है कि जी डेट ऑफ बर्थ आप नहीं किसी को बताती, लेकिन कोई साल नहीं बताता कि चले मैं किस साल की हूँ। राज होता है ना ख़वातीन का, उनसे उनकी उम्र नहीं पूछी जाती, लेकिन जो डेट होती है ना उससे साल का नहीं पता लगता कि आप कितने साल की हैं। तो डेट ऑफ बर्थ तो बताएं, आप किस महीने की पैदाइश है? मेरी 1983 यकम जनवरी। 1983 यकम जनवरी। नहीं, आप साल ना भी बताती तो कोई बात नहीं थी, इससे तो आपके परस्तार काफ़ी वो हो जाएगा ना कि आपने 1983 का बता दिया, तो ख़वातीन तो 16 से आगे नहीं जाती। वो क्यों? नहीं, आपने तो अपने 16 के, आपने तो 30 क्रॉस कर लिया। ये तो पहली आप सब ने आगे बढ़ना है, कौन सा किसी ने 16 में रह जाना? नहीं, अभी देखे ना, हमारी एक बहुत ही मुल्क की मशहूर व मारूफ अदाकारा भी रही और अब तो गुलकारा के हैसियत से वो कभी मेलोडी क्वीन लिखवाती हैं, कभी प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अपने साथ लिखवाती हैं। शाहिदा मिमी साहिबा, उन्होंने बताया कि जी मैं अभी सिर्फ 45 साल की हूँ।
45 ایئرس کی. تو دیکھیں اب ماشاءاللہ وہ 45 سال کی ہو گئی ہیں, تو آپ تو ان کے قریب قریب پہنچ گئی ہیں. چلے اللہ پاک انہیں بھی سلامت رکھے. ویسے جو سچ ہے وہ سچ ہی بتانا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ جس طرح انہوں نے سچائی سے کام لیا ہے آپ بھی بالکل سچ بولیں. جی جی بالکل سچ ہے. دیکھیں جی ناظرین, یہ باتوں کا سلسلہ تو ابھی جاری رہے گا. یہ سائمہ جان صاحبہ جو ہے نا بہت بہادر خاتون ثابت ہوئی ہیں. اب مجھے بتائیں کہ اگر آپ کو کبھی ڈائریکشن کا موقع ملے فلم کی تو کیا آپ کرنا پسند کریں گی؟ نہیں, ڈائریکشن اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ ڈرتی ہیں؟ نہیں, ڈرتی نہیں ہوں. دیکھیں میں تو ایز اے ایکٹر آئی ہوں, لیکن میں ابھی اس قابل نہیں ہوں. میری قابلیت اتنی زیادہ نہیں ہے کہ میں اپنا جو پڑھاؤں گی میں ڈائریکٹر بن جاؤں گی یا میں رائٹر بن جاؤں. ابھی تک آپ سوچ رہی ہیں, سوچنے کے مرحلے سے آپ باہر آ جائیے. میں کہتی ہوں کہ مجھے سچ بولنے کی عادت ہے, سچ بولنا چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیے, یہ جو معاشرہ ہے یہ ماشاءاللہ ایسے افراد سے بھرا ہوا ہے جو خاتون کو دیکھتے ہی پریشان ہو جاتے ہیں اور ان کے جذبات جو ہیں وہ عجیب و غریب مچلنے لگتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ مطلب عورت کو دیکھ کے مچلنا شروع ہو جاتے ہیں. دیکھیں وہ مچلنے جو ان کا دل مچلتا ہے یا وہ دیکھ کے عورت کو اپنے دل کو خوش کر لیتے ہیں, ان پہ تو ہمارا کوئی زور نہیں ہے نا. وہ تو اپنے دل پہ خود ہی قابو کریں یا انہیں کریں, ان کو ہم نہیں روک سکتے. اچھا نہیں, ویسے اکثر جو خواتین آرٹسٹ ہیں وہ پتہ کیا کہتی ہیں کہ بھائی وہ مرد ہی نہیں ہوتا جو اپنے جذبات کا اظہار نہ کرے. تو آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں؟ جی میں کرتی ہوں. دیکھیں ناظرین, اب ان کی جو سچی باتیں ہیں نا یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جن کے جو جذبات ہیں نا 24 گھنٹے بے قابو رہتے ہیں. بھائی دیکھیں جذبات بے قابو ہونے چاہیے, لیکن کبھی کبھی ہمارے بھی ایک دوست ہیں شہباز حسین صاحب, وہ جب کبھی کسی خاتون اور خاص طور پہ سائمہ جان صاحبہ جیسی خوبصورت خاتون کو دیکھتے ہیں تو وہ بے چین ہو جاتے ہیں, بے تاب ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی نہ صرف میں نے تصویر بنانی ہے لیکن پھر رومانٹک تصویر بنانی ہے. تو میں شہباز حسین صاحب کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ رومانس بھی اچھی چیز ہوتی ہے, لیکن رومانس کا اظہار بڑے ڈیسنٹ وے میں ہونا چاہیے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں, میں چاہے کچھ بھی ہو جائے, چاہے میں اپنی دونوں ازواج سے دوری اختیار کر لوں, وہ مجھے طلاق دے دیں, میں نے اپنی محبت کا اظہار جو ہے وہ ضرور کرنا ہے. اچھا سائمہ جان صاحبہ مجھے یہ بتائیے کہ ٹیلی ویژن میں آپ نے کبھی کام نہیں کیا؟ نہیں کیا, تھوڑا سا کیا. اچھا, تو وہ میڈیم آپ کو کیسا لگا؟ بہت اچھا. دیکھیں کام ٹی وی کا یا تھیٹر کا یا فلم کا جو محنت سے کیا جائے وہ اچھا ہوتا ہے, وہ اچھا لگتا ہے, پیارا لگتا ہے, کیونکہ اس پہ دل و جان سے محنت کی جاتی ہے. آپ یہ بتائیے کہ کتنے سال ہو گئے ہیں آپ کو شوبز میں کام کرتے ہوئے؟ مجھے 12 سال ہو گئے. یعنی آپ نے اتنی لیٹ کیوں سوچا شوبز جوائن کرنے کا؟ گھر سے پرمیشن نہیں تھی. اچھا, اب گھر والوں سے آپ کو مکمل اجازت ہے؟ ہاں جی, اب اجازت ہے. میرا شوبز میں آنے کا سب سے زیادہ ساتھ میری امی نے دیا تھا. بھائی روکتے تھے. ہاں ماشاءاللہ, جو مائیں ہوتی ہیں وہ بڑا حوصلہ افزائی کرتی ہیں نا, خاص طور پہ بیٹیوں کی, کہ چلو کوئی بات نہیں, بیٹی کا ایک شوق ہے تو اس کو شوق کو پورا کرنے میں جو ماں کا کردار ہوتا ہے وہ بہت کم جو ہے باپ اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اپنی بیٹی کی. یعنی آپ اپنی امی سے بہت زیادہ پیار کرتی ہیں؟ بہت زیادہ. چلیے اللہ تعالیٰ ان کو اس آپ وقت کے دنیا سر میں پہ نہیں ہے. تعدیر سلامت رکھیں. دنیا میں نہیں ہے میری امی. اب نہیں ہے؟ اب نہیں ہے. اچھا, تو کتنے عرصہ ہو گیا؟ یہ 22 جنوری 2020 کو ہی فوت ہوئی ہے. اسی سال؟ اسی سال میں. چلیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائیں اور ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائیں. تو ان کے جانے کے بعد کمی تو بہت محسوس ہوئی ہوگی آپ کو؟ کمی میں کہتی ہوں کہ مجھے دنیا ادھوری لگنی شروع ہو گئی ہے, کہ میں کہتی ہوں میرے لیے تو سب کچھ ختم ہو گیا. ٹوٹ سے گئی ہوں,
ان کے بعد. چلیں اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت اور حوصلہ دے. چلیں بات کا رخ تھوڑا سا پلٹتے اور پھر دنیا داری کی طرف آ جاتے ہیں. آپ کو پہلا پیار کب ہوا؟ پہلا پیار کب ہوا؟ کیونکہ دیکھیں آپ کی باتوں سے مجھے اندازہ ہے کہ آپ کافی رومانٹک رہی ہوں گی, یا بلکہ ہیں بھی. نہیں. جی پہلا پیار تو مجھے نہیں ہوا ابھی تک. یاد ہی نہیں ہے؟ نہیں ہوا ہی نہیں ابھی تک. اچھا اچھا, ابھی تک آپ کو پیار ہوا ہی کسی سے نہیں. ہاں جی. تو کب تک ہونے کا چانس ہے پہلا پیار؟ آخر کسی سے تو ہوگا ہی نا, انسان کی فطرت ہے وہ کسی نہ کسی کو تو اچھا سمجھتا ہی ہے. اب ہونا شروع ہو گیا ہے. اچھا, ہاں جی. ویری گڈ بھائی. آپ کا یعنی یہ جو سلسلہ ہے اس کا اب آغاز جاری ہو گیا ہے. اب آغاز ہو گیا. تو آپ بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو کہ نہیں, آپ کا پہلا پیار کون ہے؟ نہیں بتانا چاہتا. اچھا, تو اسی سے آپ جو ہے یعنی اسی کو اپنا جیون ساتھی بنائیں گی انشاءاللہ. ہیں؟ انشاءاللہ. واہ جی واہ, سائمہ جان صاحبہ کو پیار بھی ہو گیا اور اسی پیار کو وہ اپنا جیون ساتھی بھی بنانا چاہتی ہیں. تو یہ دیکھیں جی, ایک اور میسج شہباز حسین صاحب کے لیے ہے کہ شہباز حسین صاحب آپ نے تو ماشاءاللہ 2 دفعہ پیار کا جھانسا دے کر شادی کر لی ہے. تو آپ جو ہے ایک ہی شادی پہ اکتفا کرتے تو پیار کا مزہ آتا, آپ 2 کر لیے. خیر تیسری کی طرف بھی آپ کی پیش رفت جاری ہے. تو سائمہ جان صاحبہ آپ سے بہت پیاری پیاری باتیں ہوئیں. آپ نے ہمارے ناظرین کو اپنی بہت ساری باتوں سے آگاہ کیا اور ابھی بہت ساری باتیں پوشیدہ ہیں جو کہ ہم انشاءاللہ تعالی اگلے انٹرویو میں آپ سے یقیناً ان باتوں کے بارے میں بھی پوچھیں گے. تو ناظرین آپ نے ان کی باتیں سنی, یقیناً آپ محسوس ہوئے ہوں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ حسن عباس زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.